مقدر پہ ناز کرنا ناز ہے کہ نہیں؟ خدا کی قسم رب نے ہمیں اس نبی کی نوکری دی ہے، اس نبی کے در کا بیکاری بنایا ہے۔ امام مسیری فرماتے ہیں وَكُلُّهُمْ مِنْ رَسُولِ اللَّهِ مُلْتَمِسٌ غَرْفًا مِنَ الْبَحْرِ اَوْ رَشْفًا مِنَ الْدِيَمِينَ۔ فرماتے ہیں آدم سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک جسے بھی ملا ہے درِ مصطفیٰ سے ملا ہے۔ قیامت کے دن ہر نبی کہے گا اذهبوا الى غیری، قربان جاؤ میرے آقا کہیں گے، انا لہا، آ جاؤ میری بارگاہ میں۔ اس کے مانگتے تاجدار پھرتے ہیں، اس گلی کا گدا Yeah.
بدر ਸਾਨੂੰ।